बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। गुज़िश्ता नशिस्त में हम मंसूबात का मुताला कर रहे थे, यानी कोई इसम हालत नसब में कब आता है, तो इन चीज़ों को हम देख रहे थे। इस ज़िम्मन में हमने एक तो ये शय देख ली कि मफ़ूल बिही यानी जिस पर फ़ेल वाक़े होता है वो हालत नसब में जाता है। दूसरी चीज़ हमने देखी थी वो थी मफ़ूल मुतलक। मफ़ूल मुतलक क्या होता है कि एक ही जुमले में फेल और मस्दर वो एक ही मादे से इस्तेमाल हों, तो वो जो मस्दर होता है वो मस्दर मफूल मुतलक कहलाता है, जो कि अमूमन ताकीद के लिए हम इस्तेमाल कर रहे होते हैं। और तीसरी जो चीज होती है मफूल की किस्म वो है मफूल लहू। इसको मफूल ली अजलिही भी कहते हैं और इसको इल्लत भी कहा जाता है, वजह। यानी कोई फेल अगर किया गया है तो क्यों किया गया है, वो वजह जिस लफ्ज से बयान की जाती है वो उसकी इल्लत कहलाती है और वो हालत नसब में बयान होता है। जैसे मिसाल दी हुई थी आपको कि ज़रबतुहु या ज़रबतु ज़ैदन, मैंने जैद को मारा। तो ये मारने का काम मैंने क्यों किया, तादीबन, अदब सिखाने के लिए। तो ये जो तादीबन का लफ्ज होगा ये भी हालत नसब में जाएगा। ये तीन बातें हम पढ़ चुके हैं पिछली नशिश में। अब आइए नंबर 4 से आगे बढ़ते हैं। तो चौथी वजह जो किसी इस्म के नसब में जाने की है वो है मफऊल माहू। मफूल माहू, ये मफूल बहुत ही कम इस्तेमाल होता है, इसलिए आप इसको इग्नोर भी कर सकते हैं। अलबत्ता वो जो मफाइल खमसा है, जो 5 किस्में हैं मफूल की, उसमें क्या है, मफूल बिही, मफूल लहू, मफूल फीही और ये मफूल माहू और मफूल मुतलक। तो वो 5 मफाइल के अंदर तो ये मफूल माहू का जिक्र आता है। अदरवाइज मफूल माहू का कोई बहुत ज्यादा इस्तेमाल होता नहीं है क्या, इसको समझ लेते हैं कि मफूल माहू वो इसम है जो वाव के बाद वाक़े हो और वो वाव मा के माना में हो, बजाय मा लिखने के हम वाव लिखें। अच्छा, मा लिखने से क्या फर्क वाक़ होता है, मा का जो लफ्ज है वो आता है मुजाफ बनकर, मा का लफ्ज मुजाफ बनकर आता है और उसके बाद वाला लफ्ज फिर मुजाफ इलैही बन जाता है। तो उसके नतीजे में फिर क्या होगा कि वो लफ्ज हालत जर में आएगा क्योंकि मुजाफ इलैही जर में होता है। लेकिन जब वही काम हम इस वाव माइयत वाले के साथ लेंगे तो अब वो बजाय जर में जाने के हालत नसब में आ जाएगा। जैसे यहाँ मिसाल दी हुई है कि जा ज़ैदुन वल किताबा, जा ज़ैदुन वल किताबा। तो ये जो किताबा पे आपको नसब दिख रही है तो ये बता रही है कि ये जो वाव है ये वाव माइयत वाला है, यानी जैद आया किताब के साथ। यानी वाव यहाँ और के मायने में नहीं है बल्कि यहाँ वाव माँ के मायने में। अच्छा, मैंने माँ क्यों नहीं लिख लिया, अगर माँ ही के मायने में लेना था तो अगर मैं यहाँ पे माँ लिखता तो होता जा ज़ैदुन माल किताबी, फिर वो किताबी हालत जर में जाता मुजाफ इलैही की वजह से। बस ये थोड़ा सा फर्क है। इसको कहते हैं मफूल माहू, यानी वो जो काम जिसने भी किया है किसके साथ वो काम किया है या उसके साथ मिलकर और कौन है जो उस काम के अंदर शरीक हुआ है। तो जा ज़ैदुन वल किताबा, यहाँ जैसे आ रहा है जितु व ज़ैदन, जितु व ज़ैदन यानी जितु मा ज़ैदिन, जितु मा ज़ैदिन, तो ये वाव है, यानी मैं आया जैद के साथ, मैं आया जैद के साथ। तो यहाँ जो तरकीब हो रही है वो कैसे हो रही है कि जा हमारा फेल बन गया, जैद उसका फाइल है, वाव यहाँ पे बमाना मा है, इसको वाव माइयत कहा जाता है। अल किताबा जो है वो मफूल माहू है, इसीलिए ये हालत नसब में आ गया। फेल अपने फाइल और मफूल माहू से मिलकर जुमला फेलिया बन गया, जुमला फेलिया हमारा बन जाता है। इसमें कोई बहुत ज्यादा फोकस की हमें जरूरत है भी नहीं। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब हमारे पास है जी मफूल फी ही। मफूल फी ही बेसिकली क्या है, किस चीज का जवाब देने के लिए है कि जो काम हुआ है वो कहां पर हुआ है, किस जगह में हुआ है, या जो काम हुआ है वो किस वक्त में हुआ है। और ये मुजारे के साथ भी होता है, यानी काम जो होने वाला है वो कहाँ होगा या काम जो होने वाला है वो किस वक्त में होगा। तो वक्त या जगह, काम के होने या करने के वक्त या जगह को जो इस्म जाहिर करेगा उसको हम कहेंगे मफूल फी ही, यानी वो काम किस जगह में या किस वक्त में हुआ। तो मफूल फी ही वो जमान या मकान जिसमें फेल वाक़े हो, इसको हम क्या कहते हैं, ज़र्फ भी कहते हैं।
تو آسان الفاظ اس کے لیے ظرف ہے اور مفعول فی ہی ذرا مشکل ٹرم ہے. یہ جو ظرف ہے اس کی پھر ہمارے پاس دو قسمیں ہیں. ایک ہم کہتے ہیں ظرف زمان اور ایک ہے ہمارے پاس ظرف مکان. زمان زمانے سے وقت کے معنی میں اور مکان جگہ کے معنی. اچھا اس میں پھر مزید اس کی وہ دو قسمیں جو ہے وہ کر رہے ہیں. اس کو آپ کو میں یہاں تھوڑا سا واضح کر دیتا ہوں. یعنی جو ہمارا مفعول فی ہی ہے یعنی کہ ظرف, تو اس کی اصولی طور پر ہماری دو قسمیں بن رہی ہیں. ایک ہے زمان اور ایک ہے مکان. اچھا زمان میں پھر وہ دو قسمیں اور کر رہے ہیں. ایک ہے مبہم اور ایک ہے محدود. اور مکان میں بھی پھر وہ مبہم اور محدود دو قسمیں اس کی آ رہی ہیں. مبہم سے ہماری مراد کیا ہے کہ کسی ایسے زمانے کا ذکر ہے کہ جس کی کوئی انتہا نہیں ہوتی, جو ڈیفائنڈ ایک ٹائم پیریڈ کے اندر نہیں آتا. یعنی اگر میں کہوں کہ میں 2 دن کے لیے گیا تو 2 دن جو ہے وہ بالکل ایک ڈیفائنڈ ٹرم ہے, محدود زمان ہے. لیکن میں کہوں کہ مجھے تو گئے ہوئے زمانہ ہو گیا ہے نا, یا ایک زمانے سے ایسے ہی چلا آ رہا ہے, تو یہ جو الفاظ زمانے سے ایسا ہو رہا ہے یہ ہمارا ہوگا مبہم, کیونکہ اس میں تعین کے ساتھ بات واضح نہیں ہو رہی. جبکہ مکان کے اعتبار سے مبہم بات کیا ہوگی کہ میں تمہارے سامنے تھا. اب سامنے کی جگہ تو بہت ساری ہے, کہیں بھی جگہ ہو سکتی ہے. میں ادھر سامنے تھا, ادھر سامنے تھا, ادھر تھا, اور دنیا کے آخری کنارے تک چلا جاؤں تو وہ سامنے والا معاملہ اس کا رہے گا. تو یہ مبہم سی بات ہوتی ہے, ٹھیک ہے نا. یا میں تمہارے اوپر تھا, تو اوپر کی جگہ سے کیا مراد ہے؟ پہلی منزل, دوسری منزل, کون سی منزل, آسمان پہ تھے, کہاں تھے. جبکہ محدود میں کیا ہے کہ کسی متعین جگہ کا نام لیا جائے. میں گھر میں تھا, میں مسجد میں تھا, یا میں نے قرآن پڑھا مسجد میں, تو یہ قرآن کو پڑھنے کا فعل کہاں پہ انجام پایا؟ فی المسجد. تو اب یہ ہو جائے گا محدود. تو مفعول فی کو آپ اس چارٹ کے ذریعے سے ذہن میں رکھیے. آئیے ذرا کتاب میں آپ دیکھتے ہیں کیا بات آ رہی ہے. تو یہ جو ظرف زمان ہے جس میں وقت کے معنی ہو, اس کی دو قسمیں ہیں. ایک کو ہم کہتے ہیں مبہم اور دوسرے کو کہتے ہیں محدود. ظرف مبہم وہ ہے جس کی حد معین نہ ہو, جس کی حد معین نہ ہو. جیسے دہرن کہتے ہیں زمانے کو, طویل زمانہ ہے, مائنس انفینٹی سے پلس انفینٹی تک وہ زمانہ ہی زمانہ ہے. یا حینن, حینن کیا ہے کہ اس زمانے میں سے کوئی خاص حصہ, اس دہر کا کوئی خاص حصہ وہ حین ہے, لیکن وہ خاص حصہ تعین کے ساتھ نہیں ہے. تو سورہ دہر کے پہلی آیت میں یہ دو الفاظ آتے ہیں نا, اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم, هل اتى على الانسان حین من الدہر, حین من الدہر لم یکن شیئا مذکورا, کیا انسان پر وہ وقت نہیں گزرا کہ جب وہ اس زمانے میں ایک ایسا وقت, ایک ایسا پارٹ بھی رہا کہ وہ کوئی قابل ذکر شے نہ تھا. تو اب زمانہ انفینٹی مائنس پلس تک, اور اس میں کوئی ایک خاص زمانہ ایسا کہ جس میں وہ کوئی قابل ذکر شے. اب وہ خاص زمانہ کون سا ہے, اس کی تحدید نہیں کی گئی, اس کو ایکسپلیسٹلی بتایا نہیں گیا, لہذا وہ بھی مبہم کے معنی میں آ جاتا ہے. جبکہ ظرف محدود کیا ہے کہ وہ ہے جس کی حد معین ہو. جیسے یومن, دن کی بات ہو رہی ہے تو دن بھائی 24 گھنٹے کا ہوتا ہے. لیلن, رات ہے تو پتا ہے بھائی رات کیا ہوتی ہے. شہرن, مہینہ ہے تو اس کا بھی ایک ڈیفائن ہے. سنت ہے, سال ہے تو ایک معلوم وقت ہے. اس طریقے سے اگر ہم ہفتے کی بات کریں, اسبوع کی بات کریں گے تو وہ بھی ایک متعین معاملہ ہوگا. اب اس کے ساتھ کوئی عدد لگا دیں گے, 2 مہینے, 6 مہینے, 8 مہینے, وہ بھی جو ہے وہ محدود ہوگا. تو اب نیچے وہ اس کی مثال دے رہے ہیں زمانے مبہم کی, اس کو دیکھتے ہیں. تو زمانے مبہم کی مثال کیا ہے کہ سمتو دہرن, سمتو کا مطلب میں نے روزہ رکھا, کتنا عرصہ؟ دہرن, ایک زمانہ. اب یہ جو دہرن نسب میں گیا ہے, کیوں گیا ہے؟ کیونکہ یہ فعل کے جو ہو رہا ہے کام کس زمانے میں, کس وقت میں کیا ہے, یا کس وقت تک کے لیے کیا ہے, وہ بتا رہے. تو سمتو دہرن یہ مبہم زمانہ ہے. دہر کون سا زمانہ ہے, کتنا زمانہ ہے, وہ بتایا نہیں جا رہا. لیکن زمانے محدود کی مثال کیا ہے؟ سافرتو شہرن. کیا ترجمہ کریں گے؟ میں نے 1 مہینے سفر کیا, میں نے 1 مہینے ٹریولنگ کی. تو اب یہ 1 مہینہ یہ محدود
وقت کو ظاہر کر رہا ہے, اس میں لامحدود والا پہلو نہیں ہے. تو یہ ہو گیا ہمارا ظرف زمان, مفعول فیہ کی ایک قسم ظرف زمان. نیچے اب آئیے تو ظرف مکان کی بات ہو رہی ہے. تو ظرف مکان میں بھی یہی دو پہلو ہیں جی. ظرف مکان کیا ہے؟ جس میں جگہ کے معنی ہو. اس کی بھی دو قسمیں ہیں, مبہم اور محدود. جیسے جلستو خلفا کا کیا ترجمہ ہوگا؟ میں بیٹھا تمہارے پیچھے. وقمتو اماما کا, اور میں کھڑا ہوا تمہارے سامنے. یہ مکان مبہم کی مثال ہے. کیوں؟ کیونکہ خلفہ اور امامہ کی کوئی حد معین نہیں ہے. زمین کے آخری حصے تک مراد لیا جا سکتا ہے کہ میں تمہارے پیچھے بیٹھا. بھائی پیچھے کیا فوری پیچھے بیٹھے, 4 لائنیں چھوڑ کر بیٹھے, وہ پیچھے بالکل کنارے پہ چلے گئے. کوئی متعین جو ہے وہ جگہ کی بات اس میں نہیں ہو رہی. تو زمین کے آخری حصے تک مراد لیا جا سکتا ہے. اور دوسرا وہ کہتے ہیں کہ جلستو فی الداری, کیا ترجمہ ہوگا؟ میں گھر میں بیٹھا. وصلیت فی المسجد, میں نے نماز پڑھی مسجد میں. یہ مکان محدود کی مثال ہے. یعنی گھر جو ہے وہ متعین ہے, مسجد جو ہے وہ متعین. فائدے میں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ظرف مکانی مبہم, ظرف مکانی مبہم میں فی مقدر ہوتا ہے. یعنی فی مقدر مطلب ہوتا ہے کہ محذوف ہوتا ہے. یعنی جلستو خلفا کا اصل میں کیا ہے؟ جلستو فی خلفی کا, یا کمتو فی امامی کا. لیکن وہ فی کو ہم لکھتے نہیں ہیں, انڈرسٹوڈ مان رہے ہوتے ہیں. لیکن جو ظرف مکانی محدود ہوتا ہے اس میں فی مذکور ہوتا ہے. لہذا بعد والی مثالیں دیکھتے ہیں. جلستو فی الداری, یہاں پر فی کو ہم نے لکھا ہے. صلیتو فی المسجد, یہاں پر فی ہم نے ذکر کیا ہے. تو یہ ہمارے ہو گئے 5 مفاعیل, ہے نا, مفاعیل خمسہ. کون سے ہیں ایک دفعہ تو یہاں پر آپ کے لیے لکھ لیتے ہیں کہ مفاعیل خمسہ سے ہماری کیا مراد ہے. تو مفاعیل خمسہ میں نمبر 1 ہے مفعول بہ. ٹھیک ہے, مفعول بہ کون ہے؟ جس پر فعل واقع ہو. اچھا, اس میں نمبر 2 ہمارے پاس ہے مفعول مطلق. آپ نمبرنگ کوئی بھی کر سکتے ہیں, کوئی اس میں ہارڈ فار. مفعول مطلق کیا ہے؟ یہ تاکید کے لیے عموماً استعمال ہوتا ہے. یعنی میں نے سمجھایا جیسے سمجھایا جاتا ہے, یا اس نے کلام کیا جیسے کلام کیا جاتا ہے, اس نے حمد کی جیسے حمد کی جاتی ہے. تو وہ تاکید کے انداز کے لیے آتا ہے مفعول مطلق, اور یہ بیسیکلی مصدر ہوتا ہے. نمبر 3 اس میں آپ لے لیجئے مفعول لہو. مفعول لہو یعنی کوئی کام کس لیے کیا گیا, کام کو کرنے کی وجہ. جو بھی مارا گیا, وہ چلا گیا, تو یا وہ بیٹھ گیا, وہ بیٹھا کیوں بیٹھا, وہ کھڑا ہوا کیوں کھڑا ہوا, وہ وجہ, وہ مفعول لہو کہلاتی ہے. نمبر 4 اس میں آ جاتا ہے مفعول معہو, جو کہ ابھی ہم نے دیکھا کہ واو معیت کے ساتھ. واو معیت یعنی اس میں واو کو ہم مع کے معنی میں استعمال کر لیتے ہیں. اور نمبر 5 ہے مفعول فی, جی وہ ظرف ہو جاتا ہے, یعنی کام کی جگہ یا وقت کو جو چیز ظاہر کرے. تو یہ مفاعیل خمسہ کہلاتے ہیں, یہ اوپر لکھا ہوا ہے. اچھا, اب وہ کتاب میں یہ کہہ رہے ہیں کہ کسی شاعر نے ان 5 مفعولوں کو ایک شعر میں اچھا ادا کیا ہے. 5 مفعول سے میری مراد وہ یہ وجہ جو بھی میں نے آپ کو بتایا. تو کون سا شعر ہے, ذرا اس کو دیکھتے ہیں. تو کیا لکھا ہوا ہے جی شعر کہ حمدت حمدن حامدن و حمیدن رعایت شکر ہی دہرم مدیدن. تو حمدت کیا ہوگا جی؟ میں نے تعریف کی, میں نے حمد کی. اچھا, اب ہے حمدن, یہ ہمارا ہے مفعول مطلق, کیونکہ یہ مصدر ہے حمید حمیدہ کا, تو یہ مفعول مطلق ہو گیا. تو میں نے حمد کی جیسے حمد کی جاتی ہے. کس کی حمد کی ہے؟ حامدن, یہ ہے مفعول بہ. یہ ہو گیا مفعول بہ. کس کی حمد کی ہے میں نے؟ حامد کی. وا حمیدن, یہ واو وہ مع کے معنی میں, یعنی مع حمیدن. ٹھیک ہے, تو یہ ہو گیا ہمارا واو معیت والا, اور یہ حمیدن ہو گیا مفعول معہو. تو کیا ترجمہ ہوگا؟ میں نے حمد کی جیسے حمد کی جاتی ہے حامد کی حمید کے ساتھ, حامد کی حمید کے ساتھ. اچھا, اب یہ حمد میں نے کیوں کی ہے؟ رعایت شکری ہی,
रिआयत शुक्री, ये है मफूल लहू। क्यों की है मैंने उसकी ये तारीफ? उसके शुक्र की रियायत करते हुए, या उसकी शुक्र की वजह से, या उसके शुक्र को अदा करने के लिए, उसके शुक्र का लिहाज करके। और कब की है मैंने ये? दाहरम मदीदन, ये हो गया मफूल फी, एक तवील अरसे तक, एक लंबे जमाने तक, जमाने दराज तक। तो यहाँ इस शेर के अंदर आपके वो पांचों मफाइल जो है वो जमा हो गए। हमिदतू तो फेल है, उसके बाद 5 मफाइल आ गए। उसमें पहला मफूल आया हमदन, ये है मफूल मुतलक। हामिदन, हामिद की हमद की है तो ये मफूल भी ही हो गया। वाह हमीदन, यहाँ वाव माँ के मायने में, तो हमीद जो है वो मफूल माहू हो गया। नंबर 4 रियायत शुक्रिया, ये तारीफ मैंने क्यों की है? उसके शुक्र का लिहाज करके। और कितने अरसे की है? या किस वक्त में की है? दाहरम मदीदन, तवील जमाने तक, लंबे अरसे तक। अब इसकी जो तरकीब है वो यहाँ पर उन्होंने दी है, वैसे मैंने आपके लिए वादे तो कर ही दिया है, फिर भी जरा देख लें तरकीब को। तो हमिदतु जो है वो फेल है, उसके अंदर ही फाइल है। कौन है फाइल? अना, अना की जमीर जो है वो फाइल है। तो हमिदतु फेल बा फाइल, हमदन जो है वो मफूल मुतलक हो गया, हामिदन मफूल बिही हो गया, वाओ हर्फ बमाने मा के, और हमीदन जो है वो मफूल माहू हो गया। रियायत मुजाफ, शुक्रन मुजाफ इलई, और फिर खुद मुजाफ है ही के लिए, और ही इसका मुजाफ इलई हो गया। मुजाफ मुजाफ इलई मिलकर फिर मुजाफ इलई हो गया, और किसका मुजाफ इलई हो गया? रियायता का, यानी बेसिकली पेचीदा मुरक्कब इजाफी जिसको हम कहते हैं, रियायता का। और मुजाफ मुजाफ इलैह मिलकर क्या हो गया? मफूल लहू। रियायत शुक्र ही, उसके शुक्र का लिहाज करते हुए। दाहरन मौसूफ, मदीदन सिफत, मौसूफ सिफत मिलकर क्या बन गए? मफूल फीही। फेल बा फाइल, यानी हमिद तू अपने सब मफूलों से मिलकर क्या बन गया? जुमला फेलिया। यानी ओवरऑल ये जुमला फेलिया है, जिसमें एक फेल है और 5 मफूल हैं। 5 तरह के मफूल हमारे सामने आ रहे हैं, और जो उसका तर्जुमा है वो हमने कर लिया। यानी मैंने हमद की, जैसे हमद की जाती है हामिद की हमीद के साथ, उसके शुक्र का लिहाज करते हुए, या उसका शुक्र का लिहाज करके, एक तवील जमाने तक, एक तवील जमाने तक मैंने उसकी हमद की। तो ये हमारे मफाइल खमसा जो है वो अल्हम्दुलिल्लाह पूरे हो गए। अब आइए नंबर 6 वजह क्या है नसब में आने की, उसको देखते हैं। नंबर 6 हमारी वजह है किसी इस्म के नसब में आने की, वो है हाल। हाल क्या है? ये वो इस्म है जो फाइल की हैयत को बयान करे, यानी ये जाहिर करे कि फाइल से जब ये फेल सादिर हुआ तो वो किस सूरत में था, यानी किस कैफियत में उस काम करने वाले ने काम को किया, कि वो खड़ा था, वो बैठा था, वो सवार था, पैदल चल रहा था, सो रहा था, बातें कर रहा था, क्या था, वो सारी चीजें। तो वो जो हाल का इस्म होगा वो भी हालत नसब में आएगा। जैसे जा जैदुन राकिबन, जैद आया। अब जब वो आया है तो उसकी क्या कैफियत थी? राकिबन, सवार होते हुए, या इस हाल में कि वो सवार था। तो इसमें राकिबन हाल है जैद का, जैद का। तो एक ये हमारे पास रीजन है। या मैं कहूं कि जहाबा हामिदुन, और मैं कहूं कि जालानन, यानी नाराज होने की वजह से, तो मैं क्या कहूंगा? जैद गया, या हामिद गया, किस हाल में? इस हाल में कि वो नाराज था, यानी जैद गया इस हाल में कि वो नाराज था। या जैसे कुरान मजीद में मिसाल आती है कि वह रजा मूसा इला कौमिही गज़बाना और असिफन, कि मूसा अलैहिस्सलाम लौटे अपनी कौम के पास, किस हाल में? कि वो गुस्से में थे और अफसोस कर रहे थे, ये मेरी कौम ने क्या मामला यहाँ पर किया है। तो क्या हो रहा है? एक ये फाइल की हैयत को बयान कर सकता है, दूसरा ये मफूल की हालत और सूरत को भी जाहिर करने के लिए इस्तेमाल हो सकता है। जैसे मैं कहूं जितु जैदन नाइमन, मैं जैद के पास पहुंचा, और जैद की हालत क्या थी? कि जैद सो रहा था। तो यहाँ जैद जो कि मफूल है, उसका हाल यहाँ पर बयान किया गया। आमतौर पर फाइल की ही हालत को बयान करते हैं, लेकिन मफूल की हालत को भी बयान
کیا جا سکتا ہے. یا ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ فاعل و مفعول دونوں کی حالت کو ہم ظاہر کریں, جیسے کلمتو میں نے کلام کیا, زیدن زید سے, جالسینی اس حال میں کہ ہم دونوں بیٹھے ہوئے تھے, یعنی زید بھی بیٹھا ہوا تھا اور میں بھی بیٹھا ہوا تھا. یہ جالسینی چونکہ تسنیہ کا صیغہ ہے نا, جالسن کا تسنیہ جالسانی رفع میں اور جالسینی نصب میں, تو نصب میں یہ کیوں آیا, کیونکہ یہ دونوں کی حالت کو ایک ہی وقت میں بیان کر رہا ہے. تو میں نے زید سے کلام کیا, جالسینی ہم دونوں بیٹھے ہوئے تھے. یا میں کہوں کہ کلمتو زیدن راکبینی, یعنی میں نے زید سے کلام کیا کہ ہم دونوں سوار تھے, کار میں بیٹھے بیٹھے یا بائک پر بیٹھے بیٹھے یا گھوڑوں پر بیٹھے بیٹھے ہم نے جو وہ کلام کیا. تو دونوں کے حال کو بھی یہ بیان کر سکتا ہے. تو اکیلے فاعل کی حالت کو یا مفعول کی حالت کو یا فاعل اور مفعول دونوں کی حالت کو بیان کر سکتا ہے. اس یہ جو ایک شخص کا حال ایک لفظ کے ذریعے سے یا دو شخصوں کا حال ایک لفظ کے ذریعے بیان ہوتا ہے, اس کو کہا جاتا ہے حال مفرد. حال مفرد یعنی ایک لفظ میں آپ نے اس کی حالت کو بیان کر دیا. اس کے بعد فاعل اور مفعول جو ہوتا ہے اس کو ہم کہتے ہیں ذل حال. جیسے پچھلے جملے میں آیا نا کہ جاء زید راکبن, تو اس میں زید ہے ذل حال. ذل حال کا مطلب کیا ہے, حال والا, جس کا ہم حال بیان کرنے والے. تو فاعل و مفعول کو ذل حال کہتے ہیں اور وہ اکثر کیا ہوتا ہے, معرفہ ہوتا ہے. کہہ رہے ہیں کہ اگر ذل حال نکرہ ہو, اگر ذل حال نکرہ ہو تو ہم کیا کرتے ہیں, حال کو مقدم کرتے ہیں. جیسے جاءنی راکبن رجلن, جاءنی راکبن رجلن, اب پہلے تھا جاءنی زیدن, تو زید ایک معرفہ اسم تھا تو ہم زید کو پہلے لائے اور راکبن کا ذکر بعد میں کیا. لیکن یہاں بات ہو رہی ہے جاءنی رجلن, میرے پاس کوئی آدمی آیا اور وہ آدمی جو آیا وہ سوار, اس حال میں کہ وہ سوار تھا. تو یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر کسی نکرہ اسم کا حال بیان کرنا ہے تو اس کو فاعل سے پہلے لے آؤ. تو جاءنی راکبن رجلن یعنی میرے پاس ایک آدمی آیا اس حال میں کہ وہ سوار تھا. ترجمہ اسی ترتیب سے ہم کر لیں گے, گو کہ اس کا اتنا زیادہ استعمال ہے نہیں. استعمال پہلے والی پوزیشن کا ہی زیادہ ہوتا ہے کہ حال کو ہم بعد میں ذکر کر رہے ہوتے ہیں کیونکہ وہ اکثر و بیشتر معرفہ کا حال بیان ہوتا ہے. اچھا, اب یہ بات بیان کر رہے ہیں کہ حال جو ہے وہ جملہ بھی ہوتا ہے. یہ جو جملہ ہوتا ہے اس کو کہتے ہیں حال مرکب. ایک ہم نے اوپر بتایا حال مفرد اور یہ ہوتا ہے حال مرکب. کیسے ہوتا ہے, جیسے جاءنی زیدن, جاءنی زیدن وہو راکبن, یہ جو واو ہے اس واو کو کہتے ہیں واو حالیہ, واو حالیہ. تو اب اس کا ترجمہ بھی تقریباً وہی ہوگا کہ زید آیا جبکہ وہ سوار تھا, زید میرے پاس آیا جبکہ وہ سوار تھا. جیسے قرآن مجید میں کیا آیا, وَتُؤْثِرُونَ الْحَيَاةَ الدُّنْيَا, وَتُؤْثِرُونَ الْحَيَاةَ الدُّنْيَا, تم دنیا کی زندگی کو ترجیح دیتے ہو, وَالْآخِرَةُ خَيْرٌ وَأَبْقَىٰ, جبکہ حال کیا ہے, جبکہ آخرت زیادہ بہتر بھی ہے اور ہمیشہ رہنے والی بھی ہے. تو یہ جو واو آیا ہے یہ واو حالیہ کہلاتا ہے, اور بھی قرآن مجید میں کئی جگہوں پر اس کی مثالیں ملتی ہیں. اچھا, ایک اور مثال اس کی حال مرکب کی دے رہے ہیں کہ لقیت بکرن, میں نے ملاقات کی بکر سے, وہو جالسن, اس حال میں کہ وہ بیٹھا ہوا تھا. تو اگر اس کو میں نے مفرد رکھنا ہوتا تو کیا کہتا میں, لقیت بکرن جالسن, وہ ایک لفظ میں آ جاتا جالسن, وہ نصب میں آتا. لیکن یہ جملہ آ گیا, اس جملے کو ہم کہتے ہیں جملہ حالیہ. یہ جملہ حالیہ جو ہے یہ محلن منصوب ہوتا ہے, محلن منصوب ہوتا ہے, لیکن جملے کی اپنی ایسا کوئی حالت ہوتی نہیں ہے. تو لقیت بکرن وہو جالسن, میں بکر سے ملا اس حال میں کہ وہ بیٹھا ہوا تھا. اور کبھی ذل حال وہ مانوی ہوتا ہے, جیسے زیدن اکل جالسن. اب آپ دیکھ رہے ہیں یہ جملہ اسمیہ آ گیا, اس میں زیدن مبتدا ہو گیا اور اکلا کے اندر ہوا کی جو ضمیر ہے وہ ہے اس کا ذل حال, یعنی اس ہوا کے بارے میں حال بیان ہو رہا ہے, اور حال کیا ہے وہ ہے جالسن. یعنی زید نے کھایا
इस हाल में कि वो बैठा हुआ था, जैद ने खाया इस हाल में कि वो बैठा हुआ था। अच्छा, अब ये जो ऊपर हमने सारे जुमले देखे हैं, इनकी तरकीब को वो यहाँ पर बयान करें। तरकीब नंबर 1, जा जैदुन राकिबन में जा हमारा फेल हो गया, जैद उसका जुल हाल, राकिबन हो गया उसका हाल, हाल और जुल हाल मिलकर क्या बन गए? फाइल। हाल और जुल हाल मिलकर फाइल बन गए जा का, और फेल अपने फाइल से मिलकर जुमला फेलिया खबरिया बन गया। तो इस तरह की तरकीब हमारे सामने आ गई। दूसरा हमने जुमला देखा था जितु अमरन नाइमन, यानी मैं अमर के पास आया इस हाल में कि वो सो रहा था। तो जितु में फेल और फाइल दोनों चीजें हैं, मैं आया, आया भी, और मैं फाइल भी। अमरन जो है वो जुलहाल है, नाइमन उसका हाल हो गया। जुलहाल और ये हाल मिलकर क्या बन गए? मफूल बिही। मैं किसके पास आया? अमर के पास, और अमर की हालत ये थी कि वो सो रहा था। तो फेल, फाइल और मफूल बिही मिलकर फिर जुमला फेलिया खबरिया हमारे पास आ गया। तीसरे जुमले की तरकीब देखें, लकीतु बकरन वहुआ जालिसुन। अब इसमें लकीतु फेल और फाइल दोनों चीजें आ गई, बकरन हमारा जुलहाल है, यहाँ वाव जो है वो हालिया आ गया। देखिए मैंने जो बताया था आपको वाव हालिया, तो वाव हालिया हुआ मुब्तदा, जालिसुन खबर। मुब्तदा और खबर मिलकर जुमला इस्मिया खबरिया, और ये जुमला इस्मिया खबरिया हाल हो गया। अब हाल और जुलहाल यानी बकर और वाहुआ जालिसुन, ये दोनों चीजें मिलकर मफूल बिही बन गई लकीतू का, और लकीतू फेल, फाइल और मफूल बिही से मिलकर जुमला फेलिया खबरिया हमारा बन गया। जी, चौथे जुमले की तरकीब देखिए, जैदुन अकला जालिसन। जैदुन हमारा मुब्तदा हो गया, अब चूंकि यहाँ जुमला फेलिया नहीं है, जुमला इस्मिया है, तो ये मुब्तदा हो गया। अकला फेल, इस अकला फेल के अंदर हुआ की एक जमीर है जो कि जुलहाल बन गई, और जालिसन उसका हाल हो गया। हाल जुलहाल मिलकर फाइल हो गया इस अकला का, और फेल अपने फाइल से मिलकर जुमला फेलिया खबरिया, और ये जुमला फेलिया खबर बन गई उस मुब्तदा की, यानी जैदुन मुब्तदा और अकला जालिसुन ये पूरी खबर हो गई। तो वाकई चीजें जो है वो जाहिर है, उसका आपके लिए वाज़ेही है चीजें। तो ये हमारे सामने अल्हम्दुलिल्लाह हाल की मिसाल आ गई, दो तरह के हाल, हाल मुफरद और हाल मुरक्कब, या जुमला हालिया भी हम उसको कह देते हैं। अब इसमें ये अल्हम्दुलिल्लाह 6 तक हमारे हो गए। 3 पिछली क्लास में हमने देखे थे, 3 हमने आज देख लिए। अब कोशिश करेंगे कि बाकी जो आगे के हैं वो अगले नशिस्त में हम उसको मुकम्मल कर लें। उसमें ज्यादा जो तवील है वो इस्तिस्ना वाली चीजें। तो आज यहीं रखते हैं जी, इंशाल्लाह फिर अगली क्लास में आपसे मुलाकात होगी। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।